बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। जी, मुझे आप जानते हैं, मैं हूँ अरसलान बाबर और इस टाइम आप देख रहे हैं हमारा अपना यूट्यूब चैनल लॉक माई वर्ल्ड। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो थैंक यू सो मच हमारी ये वीडियो देखने के लिए। तो आज मैं आपसे बात करना चाह रहा था जो इकरारुल हसन और ख़त ख़तीब जो एक बुज़ुर्ग बताते हैं कि हैं, लेकिन वो शायद काफ़ी कुछ बताते हैं इसके अलावा भी। तो उनके हवाले से मैं आपसे कुछ बात शेयर करने जा रहा हूँ, क्योंकि आप लोगों ने पिछले काफ़ी टाइम से, पिछले में भी 10-15 दिन से टॉपिक और बहुत ज़्यादा बातें चल रही हैं कि इन दोनों के दरमियान में ऐसी क्या बात हुई, क्या रीज़न हुआ, कुछ उसके हवाले से मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि जो ख़तीब साहिब हैं, ये बताते हैं कि ये वली अल्लाह हैं, और उसके बाद ये बताते हैं कि शायद ये वली अल्लाह के अलावा भी ये अपने आप को बहुत कुछ मानते हैं। तो बताने का मकसद ये है आपसे कि आपसे कुछ बात शेयर करने जा रहा हूँ कि जब सबसे पहले तो इकरारुल हसन साहब इनके पास गए, इनका जो दर्स था उस जगह पे गए, वहाँ पे उनके साथ मिलने की कोशिश की गई। उसके बाद पहले इन्होंने मैसेज भेजा, फिर दूसरा मैसेज भेजा, फिर उनसे मिलने के लिए, उनसे मुलाकात करने के लिए इकरारुल हसन साहब और उनकी जो पूरी कैमरे की टीम है वो वहाँ पे गई। उनसे मिलने के लिए उससे मिलने की कोशिश की। काफ़ी टाइम तक उन लोगों ने उनको जिनसे मुलाकात करनी थी वो काफ़ी टाइम तक तो आए नहीं, लेकिन जो उनके हाज़रीन थे उन्होंने इन लोगों को बहुत अच्छे तरीके से प्रोटोकॉल दिया। काश के ये आएँ और यहाँ से बैठ कर वापस चले जाएँ, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आखिर उन्होंने क्या कहते हैं, काफ़ी टाइम के बाद जब उनको आइडिया हो गया कि शायद ये लोग यहाँ से जाने वाले नहीं हैं, तो तकरीबन उनको 4 से 5 घंटे इंतज़ार करने के बाद पीर साहब आते हैं और अपने साथ बहुत सारे मुरीद और लोगों को बहुत सारा बड़ा हजूम करके अपने साथ लेके आते हैं। इवन कि अगर कुछ क्वेश्चन के जवाबात आपस में उन्होंने करने थे तो वो एक बंद कमरे के अंदर, कैमरे के दौरान किसी भी जगह पे कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने बहुत सारे जो लोग थे उनको इकट्ठा किया उस जगह पे, औरतें भी, मर्द भी, और बहुत सारा जो हजूम था वो इकट्ठा किया। उसके बाद उन्होंने इकरारुल हसन साहब के साथ बात करना स्टार्ट की। इकरारुल हसन साहब ने उनसे कुछ चंद छोटी छोटी सी बातें पूछी। सबसे पहले तो वो बहुत सारे इंटरव्यूज़ के अंदर है, जो इंटरव्यूज़ में बताते हैं कि मैं अल्लाह का वली हूँ, तौबा नऊज़ुबिल्लाह। वो अपने आप को ये इकरार करते हैं कि मैं अल्लाह का वली हूँ। और जब उन्होंने बात की तो उन्होंने इस बात से साफ साफ इनकार कर दिया कि मैं अल्लाह ताला का वली नहीं हूँ। और मैं अपने आप को वली नहीं करता हूँ, मैं अपने आप को वली नहीं करता हूँ। दूसरी तरफ बात यह है कि जो वली अल्लाह होते हैं वही करामत करते हैं। तो ये जो करामत हैं वो किस तरह से होती है कि छोटी छोटी सी वीडियोज़ उसके अंदर देखा जा सकता है कि कभी कभार ऐसे है कि आँखों के अंदर से मोतिया निकाला जाता है, आँखों के अंदर से चैन निकाली जाती है, मुंह के अंदर से चैन निकाली जाती है। ये बहुत सारी ऐसी काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं जो कि फ़ेसबुक के ऊपर और जो अलग इनकी वेबसाइट हैं, इनके अपने जो नुमाइंदगान हैं वो लोग इनकी चलाते हैं। इसके अलावा जो मज़ूर इंसान है उसको भी शायद ये एक फूंक के मदद से या शायद उस वजह से उस इंसान को उठा देते हैं। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन्स हैं। जब इन्होंने आपस में इनसे शेयर किए, कुछ क्वेश्चन को बोले कि फर्स्ट ऑफ पहले तो उन्होंने बता दिया कि मैं ये अल्लाह का वली नहीं हूँ। ये बात साबित हो गई। दूसरी इनकी एक और वीडियो है जिसके अंदर इनके जो वहाँ पे लोग हैं वो बता रहे हैं कि ये पीर जी की जो जूती है ये बहुत, इस जूती का जो दर्जा है बहुत, तौबा नऊज़ुबिल्लाह, बहुत ज़्यादा अव्वल है, बहुत ज़्यादा है। ये किसी कारी साहब और दूसरे जो पीर हैं उनसे ये जूती का जो जूती है शायद ये बहुत ज़्यादा ऊपर है, और जो उनके कलमात से या उनकी कुछ दरूद से शिफा नहीं मिलेगी। शायद इस जूती की ज़रिए या जूती की वजह से या जूती की मदद से उनको शफा मिल जाए। ऐसी बहुत सारी जो बातें हैं, शायद जो बहुत सारे लोग हैं जो इस चीज़ के ऊपर अमल भी करते हैं, शायद इस चीज़ को जानते भी होंगे, क्योंकि वो पहले ही बात को मान चुका था कि वो अल्लाह ताला का वली जो है नहीं है। फिर करामात कहाँ से हो रही है। जब बार बार इसरार किया इकरारुल हसन साहब ने कि आप काइंडली ऐसा करें कि उनको सामने लेके आएँ या कुछ ऐसा मुजज़ा जो है हमें भी दिखाएं जिस वजह से हमें भी इस चीज़ का आइडिया हो या पता बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। जो मर्जी ये सवाल ना, मैं तो बड़े अदब से सवाल कर रहा हूँ लगे। तो फिर उन्होंने जो उनके कैमरे के अंदर पहले 3 से 4 बार एक लड़की को लेके आया गया है और वीडियो के अंदर उसके आंखों में इसके अंदर से चेन निकाली जाती है या मोतिया निकाला जाता है। तो उस लड़की को उन्होंने, छोटी एक लड़की को लेके आते हैं और उससे वो बोलते हैं कि जी इस तरीके के साथ जो भी वो अपना करते हैं, और उसके बाद वो उसकी आंखों के अंदर से वो चेन निकलना स्टार्ट हो जाती है। तो बहुत सारे कुछ आंखों के अंदर से और भी कुछ निकालने की कोशिश करते हैं और लोगों को दिखाने के सूरत में वो दिखाते हैं कि ये देख लें कि जो पीर साहब जो कह रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं, और लोगों का जो हजूम होता है वो
بہت زیادہ پاگل ہو جاتا ہے کہ جی جو بھی بات ہیں یہ جو بابا جی ہیں، یہ جو خطیب صاحب ہیں، یہ بات بالکل صحیح کر رہے ہیں. لیکن جب اقرار الحسن صاحب نے ان کی یہ بات کو سننے کے ساتھ انہوں نے ایک چھوٹی سی بات کی کہ ہم اس چیز کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ جو چیز ہے یہ شاید آپ کا اونلی ایکٹنگ جو آپ کے لوگ رکھے ہوئے ہیں، جن لوگوں کو اپنے ایکٹنگ کے لیے شاید وہی ہیں، آپ ایسا ایک چھوٹا سا کام کریں کہ آپ اپنے ہی نام کے اپنے ہی کچھ 5 ولی اللہ مین کے 5 وہ لوگ جو کہ بہت زیادہ عالم ہوں یا قرآن حافظ ہوں یا کوئی اور جو انسان ہیں جو آپ کی نظر میں بہت ہے، آپ ان لوگوں کو لے کے آئیں، 5 لوگوں کی کمیٹی بنائیں. ان کمیٹی بنانے کے بعد ان لوگوں کو آپ موقع دیں کہ وہ اس چیز کو ثابت کریں. بے شک وہ لوگوں کو ہاسپٹل سے لے کے آئیں، بے شک وہ پولیو کے پیشنٹس ہوں، بے شک وہ لوگوں کو NGO سے لے کے آئیں یا جہاں سے مرضی لے کے آئیں. ان لوگوں کو آپ جس طریقے کے ساتھ بھی آپ ٹھیک کرتے ہیں وہ ان کو ٹھیک کر کے بتائیں، ان کو ٹھیک کر کے دکھائیں. اور مزید جو ہے اس کے اوپر انہوں نے کافی کچھ کہا، لیکن جو وہ پیر صاحب تھے انہوں نے اس چیز کے اوپر آنے سے بالکل انکار کر دیا کہ کس طریقے سے لوگوں کی گستاخی نہیں کر رہا نا. میں بسم اللہ پڑھتا ہوں، بس کافی ہے. آپ بسم اللہ پڑھتے ہیں. آنکھوں کے اندر سے چین نکال رہے ہیں، منہ سے چین نکال رہے ہیں. اس کے علاوہ جو پیپر کامن پن ہے وہ نکال رہے ہیں. جو معذور انسان جو اسپیشلی جو پولیو کے مریض ہیں یا کچھ اور مریض ہیں، ان کو کس طریقے کے ساتھ ایک پھونک کی مدد سے پھونک مارتے ہیں اور وہ جو پیشنٹ ہے، وہ جو انسان ہے، وہ شاید اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے. تو اقرار الحسن صاحب نے کافی ان کو اصرار کیا کہ کوئی ایسی کمیٹی بنائی، ایسی چیز تشکیل دیں جس کی وجہ سے یا جس کے ساتھ کوئی ایسا عمل ہو گئے جو عام انسان ہے اس انسان کو بھی اس چیز کے حوالے سے پتہ لگ جائے. لیکن شاید وہ اس چیز کے اوپر بالکل بھی نہیں ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے ایک اور ان سے کویشچن کیا کہ آپ کوئی بھی قرآن پاک کی آیت پڑھ کے سنا دیں، لیکن انہوں نے اس چیز کے اوپر بھی کوئی جواب نہیں دیا اور کوئی بھی آیت پڑھ کے نہیں سنائے. اور جب ان کے بعد ان سے ایک اور کویشچن کیا گیا، یہ بات آپ سن کے آپ کو شاید بہت زیادہ حیرانی ہوگی. ان سے ایک اور کویشچن کیا گیا کہ کویشچن یہ تھا کہ آپ کس کو بھی اگر کوئی دم کرتے ہیں تو وہ ہم ایکٹنگ تو نہیں کرتے کہ وہ کس طریقے سے کرتے ہیں، لیکن جو آپ دم کر رہے ہیں اس دم کا بتائیں کہ کیا آپ کون سی ایسی صورت ہے یا کون سے ایسا کلمات ہے قرآن پاک کے جو آپ پڑھتے ہیں اور اس کے بعد اس کو پھونک مارتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کی آپ اللہ تعالیٰ کی وجہ سے وہ ایسے قرآن کی کون سی آیات ہے جس کی وجہ سے وہ مریض یا وہ جو بھی انسان ہے وہ کس طریقے سے ٹھیک ہو جاتا ہے. تو اس کے بعد انہوں نے اس چیز کے اوپر ایک سوال کیا. تو آگے سے اس نے بتایا کہ یہ چیزیں میں آپ کو نہیں بتاؤں گا، میں صرف ایک بسم اللہ پڑھتا ہوں اور اس کے بعد میں علاوہ کچھ نہیں پڑھتا، صرف میں ایک بسم اللہ پڑھتا ہوں. اور وہ بھی ان کو بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹھیک سے پڑھنا نہیں آیا کہ میں صرف ایک بسم اللہ پڑھتا ہوں اور بسم اللہ پڑھتا ہوں اور اس بسم اللہ پڑھنے سے جو سامنے کا مریض ہے، جو پیشنٹ ہے، جو انسان ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. جو کہ لوگوں کا بہت زیادہ ہجوم تھا. ان لوگوں نے اقرار الحسن صاحب اور ان کی پوری ٹیم کے اوپر حملہ بھی کیا، ایک بار نہیں کافی بار، اور ان کو مذہب کے اوپر مذہب کارڈ کے حوالے سے ان کو بولنا شروع کر دیا. جب دیکھا کہ یہ چیز اس کے اوپر نہیں آ رہی تو انہوں نے بہت زیادہ ہٹ گنڈیاں کمانے کی کوشش کی کہ کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ ان کے اس چیز کو بند کیا جائے اور یہاں سے جو ان کا مسئلہ ہے اس چیز کو ہٹا دیا جائے. کیونکہ دوسری طرف اگر دیکھا جائے کہ اگر جب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے نواسوں کو امام حسن اور امام حسین کو جب کبھی دم کرتے تھے تو وہ دم کرنے کے بعد ان کو بتاتے تھے کہ انہوں نے کون سے کلمات پڑھے ہیں تاکہ آنے والی نسلوں کے لیے بھی ایک بہت اچھا سبق ہو. اور یہ اپنے آپ کو خود ایک ویڈیوز کے اندر بھی اور بہت ساری الگ الگ جگہ کے اندر بھی اپنے آپ کو ولی اللہ کہتے رہتے ہیں اور کہا بھی ہے انہوں نے کافی بار. اور جب ان سے یہ پوچھا گیا تو شاید صرف ان کو بسم اللہ کے علاوہ کوئی اور قرآن کی کوئی آیات یا کوئی الفاظ نہیں آتے تھے. اور بہت سارے جو لوگ تھے اور جو لوگوں کا ہجوم ان کے اوپر حاوی کیا. اور اس کے علاوہ انہوں نے اگر ان سے کوئی اور بات پوچھے تو شاید اس بات سے پہلے انہوں نے آگے سے جو ان کے رکھے ہوئے لوگ تھے ان لوگوں نے حملہ کرنا شروع کر دیا، ان لوگوں نے لڑائی کرنا شروع کر دی، ان لوگوں نے ان کی کسی بھی بات کو سننے سے انکار کر دیا. اور وہ ان کی اقرار الحسن صاحب ان سے بار بار ایک ہی بات کہہ رہے تھے کہ سر ہم آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں، آپ ہماری بات سنیں، ہم کسی بھی طریقے کی کسی بھی لحاظ سے کوئی بدنظم نہیں چاہتے، آپ ہم سے بات کریں. لیکن جو ان کے مرید تھے وہ مریدوں نے اس کے سیڑھیوں کے کرسیوں کے اوپر چڑھ کے آگے سے فتوے لگانا سٹارٹ کر دیے
کہ یہ جو ہماری لڑکی ہے اس کی عزت کے اوپر مسئلہ عزت کو جو لڑکی ہے اس کی عزت کیمرے کے سامنے لے کے آ گیا. ایون کہ اس بے شرموں کو یہ تک نہیں پتا کہ 4 بار کم سے کم 4 بار آپ اسی لڑکی کو بار بار ویڈیوز کے اندر اور عورتوں یا اور کیمریز کے سامنے فیس بک کے اوپر یا یوٹیوب کے اوپر آپ اس کو چلاتے رہے ہیں. تو اس کے حوالے سے ان لوگوں کو یہ بات کسی بھی طریقے سے ابھی تک ان کو یاد شاید نہیں ہے. بہت کوشش کی، بہت طریقے کے ساتھ ان کو مسئلے کو سالو کرنے کی کوشش کی، لیکن کسی بھی طریقے کے ساتھ ان لوگوں نے اس چیز کو جو تھا کہ ان کی بات سننے سے گریز کیا، ان کی بات بالکل بھی نہیں سنی اور بات بات پہ لڑائی اور بات بات پہ اس چیز کے اوپر لڑائی کرتے رہے.